السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمد ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فاوز بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأخذة من لساني يفقه قولي وجل وزيرا من نحلي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك ربنا لا تزیق قلوبنا بعد از حدیتنا وحب لنا من لدن کا رحمہ نکانتا الوحاب اللہم ایدنا بروح القدس اللہ مبارک لنا فی اوقاتنا آمین سمو آمین یا رب العالمین ہم پڑھ رہے ہیں سطر و پارہ سورہ حج ہم نے آیت نمبر دس تک پڑھا تھا آج ہم آگے دیکھتے ہیں آیت نمبر گیارہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ومن الناس من یعبدو ابد اللہ حرف فعین اسابہ خیرما بہینت حسیرت دنیا وال ذالقہ اور لوگوں میں کوئی ایسا ہے جو کنارے پر رہ کر اللہ کی بندگی کرتا ہے اگر فائدہ ہوا تو مطمئن ہو گیا اور جو کوئی مصیبت آ گئی تو الٹا پھر گیا اس کی دنیا بھی گئی اور آخرت بھی یہ ہے سری خسارہ یعنی دائرہ دین کے وسط میں نہیں بلکہ کنارے پر رہ کر بلفاظ دیگر کفرو اسلام کی سرحد پر کھڑا ہو کر بندگی کرتا ہے جیسے ایک مجبذ آدمی کسی فوج کے کنارے پر کھڑا ہو اگر فتح ہوتی دیکھے تو ساتھ ملے اور شکست ہوئی تو دیکھے تو چپکے سے سٹک جائے کھسک جائے اس سے مراد ہے وہ خان سیرت مستربل عقیدہ اور بندہ نفس لوگ جو اسلام قبول تو کرتے ہیں مگر فائدے کی شرط کے ساتھ ان کا ایمان اس شرط کے ساتھ مشروط ہوتا ہے کہ ان کی مرادیں پوری ہوتی رہیں ہر طرح چین ہی چین نصیب ہو نہ خدا کا دین ان سے کسی قربانی کا مطالبہ کرے اور نہ دنیا میں ان کی کوئی خواہش اور آرزو پوری ہونے سے رہ جائے یہ ہو تو خدا سے وہ راضی ہیں اور اس کا دین ان کے نزدیک بہت اچھا ہے لیکن جہاں کوئی آفت آئی یا اللہ کی راہ میں کسی مصیبت اور مشقت اور نقصان سے واسطہ پیش آ گیا یا کوئی تمنا پوری ہونے سے رہ گئی پھر ان کو اللہ کی خدائی اور رسول کی رسالت اور دین کی حقانیت کسی چیز پر بھی اطمینان نہیں رہتا پھر وہ ہر اس استانے پر جھکن جھکنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں جہاں سے ان کو فائدے کی امید اور نقصان سے بچ جانے کی توقع ہے یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے جو چند لفظوں میں بیان کر دی گئی ہے مذبذب مسلمان کا حال در تحقیقت سب سے بدتر ہوتا ہے کافر اپنے رب سے بے نیاز آخرت سے بے پرواہ اور قوانین الہی کی پابندیوں سے آزاد ہو کر جب یکسوئی کے ساتھ مادی فائدوں کے پیچھے پڑ جاتا ہے تو چاہے وہ اپنی آخرت کھو دے مگر دنیا کا کچھ نہ کچھ پناہ کچھ نہ کچھ نباہ ہی لیتا ہے اور مومن جب پورے صبر و ثبات اور عظم و استقلال کے ساتھ اللہ کے دین کی پیروی کرتا ہے تو اچے دنیا کی کامیابی بھی آخر کار اس کے قدم کو چوم کر رہتی ہے تاہم اگر دنیا بالکل ہی اس کے ہاتھ سے جاتی رہے آخرت میں بہرحال اس کی فلاح اس کی کامیابی کامرانی یقینی ہے لیکن یہ مذبذب مسلمان نہ اپنی دنیا ہی بنا سکتا ہے اور نہ آخرت ہی اس کے لیے فلاح کا کوئی امکان ہے دنیا کی طرف لپکتا ہے تو کچھ نہ کچھ اللہ اور آخرت کے ہونے کا گمان جو اس کے دل و دماغ کے کسی کونے میں رہ گیا ہے اور کچھ نہ کچھ اخلاقی حدود کا لحاظ جو اسلام سے تعلق نے پیدا کر دیا ہے اس کا دامن کھینچتا رہتا ہے اور خالص دنیا طلبی کے لیے جس یقصوی استقامت کی ضرورت ہے وہ کافر کی طرح اسے بہم نہیں پہنچتی آخرت کا خیال کرتا ہے تو دنیا کے فائدوں کا لالچ اور نقصانات کا خوف اور خواہشات پر پابندیاں قبول کرنے سے طبیعت کا انکار اس طرف لے جانے نہیں دیتا بلکہ دنیا پرستی اس کے عقیدے اور عمل کو اتنا کچھ بگاڑ دیتی ہے کہ آخرت میں اس کا عذاب سے بچنا ممکن نہیں رہتا اس طرح وہ دنیا بھی کھوتا ہے اور آفت بھی اگلی آئے دیکھتے ہیں پھر وہ اللہ کو چھوڑ کر ان کو پکارتا ہے جو نہ اس کو نقصان پہنچا سکتے ہیں نہ فائدہ یہ ہے گمراہی کی انتہا المولى ولبئس اشیر وہ ان کو پکارتا ہے جن کا نقصان ان کے نفع سے قریب تر ہے بدترین ہے اس کا مولا اور بدترین ہے اس کا رفیق یعنی جس نے بھی اس کو اس راستے پر ڈالا خواہ وہ کوئی انسان ہو یا شیطان وہ بدترین کارساز ہو سرپرست ہے اور بدترین دوست اور ساتھی ہے یعنی جن کا حال اس مطلب پرست مزبزب اور بے یقین مسلمان کا سا ہے کسا نہیں ہے بلکہ جو ٹھنڈے دل سے خوب سوچ سمجھ کر اللہ اور رسول اور آخرت کو ماننے کا فیصلہ کرتے ہیں پھر ثابت قدمی کے ساتھ راہ حق پر چلتے رہتے ہیں خواہ اچھے حالات ہوں سے سابقہ پیش ہے یا برے حالات سے خواہ مصاحب کے پہاڑ ٹوٹ پڑیں یا انامات کی بارشیں ہوں ہونے لگیں ہر طرح سے وہ قائم رہتے ہیں اپنے راستے پر قائم رہتے ہیں انجلین اس کے برعکس اللہ ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے یعنی ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہری ہوں گی اللہ کرتا ہے جو کچھ چاہتا ہے جو بھی ہم نے دیکھا کہ جو یقین کے ساتھ مسلمان اسلام کے راستے پر ہوتا ہے وہ پوری دلجمی کے ساتھ اس پر قائم رہتا ہے اپنے ایمان کی بدولت اللہ اسے ثبات دیتا ہے جو شخص یہ گمان رکھتا ہو کہ اللہ دنیا اور آخرت میں اس کی کوئی مدد نہ کرے گا اسے چاہیے کہ ایک رسی کے ذریعے آسمان تک پہنچ کر شگاف لگائے پھر دیکھ لے کہ آیا اس کی تدبیر کسی ایسی چیز کو رد کر سکتی ہے جو اس کو ناگوار ہے یعنی اللہ کے اختیارات غیر محدود ہیں دنیا میں یا آخرت میں دونوں جگہ وہ جس کو جو کچھ چاہتا ہے دیتا ہے اور جس سے جو کچھ چاہتا ہے روک لیتا ہے وہ دینا چاہے تو کوئی روکنے والا نہیں اور نہ دینا چاہے تو کوئی دلوانے والا نہیں اس آیت کی تفسیر میں ابھی جو ہم نے آج پڑھی بکثرت اختلافات ہوئی ہیں مختلف مفسرین کے بیان کردہ مطالب کا خلاصہ یہ ہے کہ جن کا یہ خیال ہو کہ اللہ اس کی یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد نہ کرے گا وہ چھت سے رسی باندھ کر خودکشی کر لے وہ کسی رسی کے ذریعے آسمان پر جائے اور مدد بان کرانے کی کوشش کر دیکھے وہ آسمان پر جا کر وہی کا سلسلہ منقطع کرنے کی کوشش کر دیکھے وہ آسمان پر جا کر اس کا رزق بان کرانے کی کوشش کر دیکھے اور جس کا یہ خیال ہو کہ اللہ کی یعنی خود اس طرح کا خیال کرنے والے کی مدد نہ کرے گا وہ اپنے گھر کی چھت سے رسی لٹکائے اور خودکشی کر لے وہ آسمان تک پہنچ کر مدد لانے والے مدد لانے کی کوشش کر دیکھے ان میں سے چار مفہومات تو بالکل ہی سیک و سباق سے غیر متعلق ہیں اور آخری مفہوم دو مفہوم اگرچہ سیاق و ثواب سے قریب تر ہیں لیکن کلام کے ٹھیک مدد تک نہیں پہنچتے سلسلے تقریر کو نگاہ میں رکھا جائے تو صاف معلوم ہوتا ہے کہ یہ گمان کرنے والا شخص وہی ہے جو کنارے پر کھڑا ہو کر بندگی کرتا ہے جب تک حالات اچھے رہتے ہیں مطمئن رہتا ہے اور جب کوئی آفت یا مصیبت آتی ہے یا کسی ایسی حالت سے دوچار ہوتا ہے جو اسے ناگوار ہے تو اللہ سے پھر جاتا ہے اور ایک ایک آستانے پر ماتھا رگڑنے لگتا ہے اور جس اس شخص کی یہ کیفیت کیوں ہے اس لیے کہ وہ قضائے الہی پر راضی نہیں ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ قسمت کے بناو اور بگاڑ کے سب رشتے اللہ کے سوا کسی اور کے ہاتھ میں بھی ہیں اور اللہ سے مایوس ہو کر دوسرے آستانوں سے امیدیں وابستہ کر لیتا ہے اس بنا پر فرمایا جا رہا ہے کہ جس شخص کے یہ خیالات ہوں وہ اپنا سارا زور لگا کر دیکھ لے حتیٰ کہ اگر آسمان کو پھاڑ کر ہگلی لگا سکتا ہو تو یہ بھی کر کے دیکھ لے دیکھ لے کہ آیا اس کی کوئی تدبیر تقدیر الہی کے کسی ایسے فیصلے کو بدل سکتی ہے جو اس کو ناگوار ہے آسمان پر پہنچنے اور شگاف دینے سے مراد ہے وہ بڑی سے بڑی کوشش جس کا انسان تصور کر سکتا ہو ان الفاظ کا کوئی لفظی مفہوم مراد نہیں ہے وکدال کا منظل نہ ہوا يُرِيدٍ اور ایسی ہی کھلی کھلی باتوں کے ساتھ ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے اور ہدایت اللہ جسے چاہتا ہے دیتا ہے یا ان اللذین آمنوا واللذین حادوا والسابعین والنصارا والمجوس واللذین اشراکوا ان اللہ یفصل بینہم یوم القیامت ان اللہ کل کلی شہید جو لوگ ایمان لائے اور جو یہودی ہوئے اور صابع اور نصارا اور مجوس اور جن لوگوں نے شرک کیا ان سب کے درمیان اللہ قیامت کے روز فیصلہ کر دے گا ہر چیز اللہ کی نظر میں ہے یعنی مسلمان جنہوں نے اپنے اپنے زمانے میں اللہ کے تمام انبیاء اور اس کی کتابوں کو مانا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جنہوں نے پچھلے انبیاء کے ساتھ آپ پر بھی ایمان لانا قبول کیا ان میں صادق الایمان بھی شامل تھے اور وہ بھی تھے جو ماننے والوں میں شامل تو ہو جاتے تھے مگر کنارے پر رہ کر بندگی کرتے تھے اور کفر و ایمان کے درمیان مذبذب تھے صابی کے نام سے قدیم زمانے میں دو گروہ مشہور تھے ایک حضرت اسلام کے پیروکار علیہ السلام کے پیروکار جو بلائی آراق یعنی الجزیرہ کے علاقے میں اچھی خاصی تعداد میں پائے جاتے تھے اور حضرت کی پیروی میں استباع کے طریقے پر عمل کرتے تھے دوسرا ستارہ پرست لوگ جو اپنے دین کو حضر شیز اور حضرت عدریس علیہ السلام کی طرف انصوب کرتے تھے اور عناصر پر سیاروں کی اور سیاروں پر فرشتوں کی فرماروائی کے قائل تھے ان کا مرکز حران تھا اور عراق کے مختلف حصوں میں ان کی شاخیں پھیلی ہوئی تھیں یہ دوسرا وہ اپنے فلسفہ سائنس اور فن کے کمالات کی وجہ سے زیادہ مشہور ہوا لیکن اغلب یہ ہے کہ یہاں پہلا گروہ مراد ہے کیونکہ دوسرا گروہ غالبا نزول قرآن کے زمانے میں اسلام سے معصوم نہ تھا یعنی ایران کے آتش پرست جو روشنی اور تاریکی کے دو خدا مانتے تھے اور اپنے آپ کو زردشت کا پیرو کہتے تھے ان کے مذہب و اخلاق کو مضبق کی گمراہیوں نے بری طرح مس کر کے رکھ دیا تھا حتیٰ کہ سگی بہن سے نکاح تک ان میں رواج پا گیا تھا یعنی عرب اور دوسرے ممالک کے مشرقین جو مذکورہ بالا گروہوں کی طرح کسی جی خاص نام سے موسوم نہ تھے قرآن مجید کو دوسرے گروہوں سے ممیز کرنے کے لیے مشرقین اور اللذین اشرفوں کی اصلاحی ناموں سے یاد کرتا ہے قرآن مجید ان کو دوسرے گروہوں سے الگ کرنے کے لیے مشرقین اور الدین اشکو کے اصلاحی ناموں سے مدد یاد کرتا ہے اگرچہ اہل ایمان کے سوا باقی سب کے ہی عقائد اعمال میں شرک داخل ہو چکا تھا یعنی اللہ کے بارے میں مختلف انسانی گروہوں کے درمیان جو جھگڑا ہے اس کا فیصلہ اس دنیا میں نہیں بلکہ قیامت کے روز ہوگا وہیں اس بات کا ڈوک دو ٹوک فیصلہ کر دیا جائے گا کہ ان میں سے کون حق پر ہے اور کون باطل پر اگرچہ ایک معنی کے لحاظ سے یہ فیصلہ اس دنیا میں بھی اللہ کی کتابیں کرتی رہی ہیں لیکن یہاں فیصلے کا لفظ جھگڑا چکانے اور فریقین کے درمیان عدالت کرنے کے معنی میں استعمال ہوا ہے جبکہ ایک کے حق میں اور دوسرے کے خلاف باقاعدہ ڈگری دے دی جائے گی یہیں پر ہم اپنے لیسن کا اختتام کرتے ہیں واخر دعوانان الحمدللہ رب العالمین سبحان ربی کا رب العزت عمائہ یصفن وسلمسین و الحمد للہ رب العالمین آمین سم آمین یا رب العالمین ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ جو کچھ ہم نے قرآن میں پڑھا وہ ہمارے عمل میں اتار دے اور ہمیں ایک دفعہ ہدایت دینے کے بعد دوبارہ برائی کی طرف نہ موڑ دینا ہمیں اپنے اسلام پر قرآن پر ہمیں استقامت عطا فرمانا اپنے راستے پر استقامت عطا فرمانا ہمارے دلوں کو اسلام پر جمائے رکھنا ہے باری تعالیٰ تو ہر چیز پر قادر ہے ہمیں اور ہماری اولادوں میں قرآن کی نعمت کو جاری و ساری رکھنا اور جس طرح تو نے ہمیں نیک صحبتیں دیں اسی طرح ہماری اولاد کو بھی نیک صحبت عطا فرما ان کے دلوں میں قرآن کی محبت پیدا کر دے اپنے نبی کی محبت پیدا کر دے اپنی محبت پیدا کر دے اللہم انی اِنّی حبکا الکا حبکب حبک اب المل اللہ ولی حبک اللہ ہم تجھ سے تیری محبت کا سوال کرتے ہیں اور ایسے عمل کا کہ جو تیری محبت کے قریب کر دے اللہ تو اپنی رحمت کے ساتھ ہمارا ہمارے ساتھ معاملہ کرنا جس طرح دنیا میں تو نے اپنی رحمت کے ساتھ ہمارے عیبوں کو ڈھانپے رکھا بالکل اسی طرح آخرت میں بھی ہماری پردہ پوشی فرمانا اور بغیر حساب کے جنت میں داخل کر دینا اللہ محاسبنا حساب ہی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ